बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत जिस पर सवार है वो इक़्तिदार का घोड़ा नहीं बल्कि इक़्तिदार का भेड़िया है, और हुकूमत को ये अंदाज़ा हो चुका है कि अब जो ही उतरे तो भेड़िया हमें चीर देगा। अब इनको एक खौफ है, लेकिन साथ ही अब उतरना भी चाहते हैं कि किसी न किसी लम्हे वो वक्त आ ही जाना है कि इसने हमें गिराना है, तो इससे पहले किसी तरह से ऐसे उतरा जाए कि जान बच जाए। मैं क्यों कह रहा हूँ? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देखिए, 4.5 साल से इक़्तिदार के भी मज़े ले रहे हैं, सिस्टम को पूरा सहारा दिया, साथ चले हैं, अब भी साथ हैं, हर तरह से हुकूमत के साथ हैं। शिकवे शिकायत अपनी जगह, लेकिन ना अपोजिशन की तरफ जा रहे हैं, ना अपोजिशन कर रहे हैं, ना वहाँ पर बैठ रहे हैं, तो हुकूमत के साथ हैं। लेकिन अब जब नए सूबों का मामला आया है तो देखिए, अब कहते हैं कतई तौर पे नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। शैला रज़ा साहिबा सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो तो कह रही हैं कि पीपल्स पार्टी का बाप भी नए सूबे नहीं बना सकता, तो पीपल्स पार्टी से कैसे तकाजा कर सकते हैं। तो अब बात यहाँ तक आ गई है। कुछ इसी तरह का मामला अब नून लीग का है। ऐसे लग रहा है जैसे नून लीग चाहती है कि उनको किसी तरह से सियासी शहीद कर दिया जाए, मगर इस अंदाज से कि फिर केसेस भी ना खुले, फाइलें भी ना खुली कि जी हमें तो आपने इस तरह से निकाला है, हम तो ताबेदारी कर रहे थे। ये शहबाज शरीफ साहब कैसे कर सकते हैं? इतनी जुर्रत कहाँ से उनमें आ गई अब ये 4.5 साल के बाद कि वो मोहसिन नकवी साहब को इस तरह से चैलेंज करेंगे, उन्हीं को सीधे हो जाएंगे, उन्हीं से टकरा जाएंगे, मोहसिन नकवी से, जिनके बारे में उनके अपनी काबीना के लोग कहते हैं कि जी वो तो ज़्यादा पावरफुल हैं प्राइम मिनिस्टर से भी, वो प्राइम मिनिस्टर को जवाबदेह नहीं है। उन मोहसिन नकवी को किस तरह से वो चैलेंज कर सकते हैं? खबर ये है कि आईजी इस्लामाबाद और कमिश्नर इस्लामाबाद, जो सीडीए के चेयरमैन भी होते हैं, उनको शहबाज शरीफ साहब की तरफ से नोटिस चला गया है, मुरासला चला गया है कि आपने सदारती बग्गी वॉइस रॉय के अंदाज में किस तरह से इस्तेमाल की 14 अगस्त की तकरीबात में। इससे बहुत बुरा इंप्रेशन गया है, ये वीवीआईपी कल्चर का इंप्रेशन जाता है और बड़ा बुरा लगता है। अब ये दोनों लोग मोहसिन नकवी साहब के इंतहाई करीबी समझे जाते हैं, चुनकर उन्होंने अपनी मर्जी से आईजी इस्लामाबाद लगवाए हैं। इसी तरह कमिश्नर और सीडीए के चेयरमैन वो मोहसिन नकवी साहब के अंडर आते हैं, क्योंकि सीडीए के मामला भी मोहसिन नकवी साहब देखते हैं, इस्लामाबाद के वज़ीर दाखिला हैं और उनके बराह रास्त अंडर आईजी भी हैं इस्लामाबाद के। तो उन दो लोगों को ये इस तरह से नोटिस देना, जबकि मोहसिन नकवी साहब ने उसी दिन वजाहत दे दी थी कि वो डिले की वजह से सब हो गया, कि जो चीफ गेस्ट थे वो नहीं आ सके, देर हो गई, मीटिंग्स थी, फलां था, तो बार बार इन अफसरान को मजबूर किया गया। ये कह रहे थे नहीं जी हम इस तरह नहीं बैठते, कहा गया नहीं अब आपने ये तकरीब के हवाले से इसको लेट नहीं करना, बस अब आप इसमें आ जाएं, बग्गी में बैठ जाएं और ये करें। तो उसके बाद भी शहबाज शरीफ साहब ने क्यों कहा? और ऐसे शहबाज शरीफ साहब जिनकी तो अपनी भतीजी 11 अरब रुपए का जहाज़, दुनिया में कहीं चीफ मिनिस्टर के पास नहीं होगा ऐसा जहाज़ जो वो इस्तेमाल कर रही हैं। सारा ख़ानदान वीवीआईपी कल्चर का रसिया है। 20, 25, 30 गाड़ियों से कम में तो सफ़र नहीं होता यहाँ। शहबाज शरीफ साहब खुद कराची गए थे तो वो गाड़ियाँ नहीं गिनी जा रही थी, मेरा ख्याल 30 से ज़्यादा थी। आनियाँ जानियाँ इनकी देखें, जहाज़ का जिस तरह इस्तेमाल करते हैं हर जगह जाने के लिए, तो वो वीवीआईपी कल्चर का सवाल पूछेंगे, वो कहेंगे कि अच्छा नहीं लगता, इस इंप्रेशन अच्छा नहीं जाता आवाम में। शहबाज शरीफ साहब आवाम की बात करेंगे, वो आवाम में गए कब थे आखिरी दफ़ा? आवाम से उन्होंने खिताब किस तरह से आखिरी दफ़ा किया है? कोई जलसा, कोई इंटरेक्शन, कोई साफ़ियों से उनकी तरफ से ही आएगा जी वीवीआईपी। तो ये मोहसिन नकवी साहब से बराह रास्त टक्कर लेना है, ये बहुत वाज़ेह है। अब ये भी खबरें हैं कि हो सकता है मोहसिन नकवी साहब ही कहें कि इतना ज़्यादा दबाव है और वो भी अब इस प्रेशर से तंग आ गए हैं, हर तरफ से मुसलसल प्रेशर है, तो कोई एक आधा उहदा शायद वो कहें कि कम कर लिया जाए, क्योंकि इस वक्त वो सेनेटर तो हैं ही, वज़ीर दाखिला भी हैं, इस्लामाबाद के मामलात यानी सीडीए के मामलात भी वो देखते हैं, और फिर पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, तो बहुत कुछ कर रहे हैं। फिर खारजा अमूर भी देखते हैं, बाहर की ताकतों से भी बातचीत करना, वो भी आप देखते हैं उनके ज़िम्मे है। तो बहुत से काम हैं, तो ये खबरें भी आ रही हैं। लेकिन बहरहाल ये शहबाज शरीफ साहब ने एक पैगाम दिया है, और एक सोर्स ने मुझे बताया, इस बात से वो खबर बिल्कुल सच साबित हो रही है। मेरी बात हुई इस्लामाबाद में, उन्होंने कहा कि रावलपिंडी की फाइल्स अब शहबाज शरीफ साहब स्लो कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ही हैं ना जो उनके अंडर लोग हैं, जो कंसर्न्ड लोग हैं उनकी टीम के, वो जब स्लो कर रहे हैं तो ये तो नहीं हो सकता शहबाज शरीफ साहब की मर्जी गैर हो रहा हो। हर जगह की एडमिनिस्ट्रेटिवली फाइल्स होती हैं, जो भी होती हैं, तो वो उस तेज़ी से काम नहीं हो रहा। और उसके बाद अब ये खबर आ गई है कि बराह रास्त जी उनको मरासला जारी किया जा रहा है। 14 अगस्त कब की गुजर गई, अब उनको याद आ रहा है। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं कि जिस पे ये समझते हैं कि जी हमें इस तरह से निकाला जाए कि हम लोगों में पॉपुलर हो सकें। हम तो लोगों में जा मिलने के काबिल नहीं हैं,
تو اب ان سے وہ کام کروائے جا رہے ہیں جو یہ نہیں کرنا چاہتے. پہلے انہوں نے اپنی مرضی کے کام کیے, 26ویں 27ویں ترمیم کی, بڑے مزے لیے, نیب کے قوانین بدل دیے, خان صاحب کے ساتھ ان کی جماعت کے ساتھ وہ کیا جو یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم ایسا بدلا لیں گے ایسا بدلا لیں گے, اس سے بھی بڑھ کر انہوں نے کر دیا. اپنی مرضی کی عدالتیں, قاضی فائزہ کا آنا ان کے لیے خوشگوار رہا, اس کے بعد مخصوص نشستیں چھیننا, یعنی ہر کام اپنے لیے کیا. 11 ارب روپے کے جہاز سے لے کر جس طرح کے لوگ لگانا چاہتے تھے, اپنے رشتہ داروں کو جہاں جہاں جیسے جیسے ایڈجسٹ کرنا چاہتے تھے سب کیا. اسحاق ڈار صاحب آ گئے, ان کے بیٹے آ گئے, وہ بھی کابینہ میں آ گئے, سب کی طبیعت ٹھیک ہو گئی, سب کچھ ٹھیک ہو گیا جو کرنا چاہتے تھے. اب جس طرح سے سب سے بڑی مثال نئے صوبوں کی لے لیں. کیا پنجاب حکومت مریم نواز شریف صاحب چاہتے ہیں نئے صوبے پنجاب میں بنانا؟ نہیں چاہتے, ورنہ بنا چکے ہوتے. کیا وہ ایک مضبوط بلدیاتی نظام, امپاورڈ بلدیاتی نظام چاہتے ہیں؟ نہیں چاہتے. ابھی بھی جو قانون لا رہے ہیں اس میں کمشنر کے پاس بہت زیادہ اختیارات ہیں, اور سی ایم ہی کنٹرول کر رہا ہوگا شہر کو کمشنر کے ذریعے, وہی انگریز کے نظام کے ذریعے. تو بلدیاتی نظام میں وہاں پر بلدیاتی نمائندوں کی کیا حیثیت ہوگی؟ تو یہ نہیں کرنا چاہتے, نہ یہ کر رہے ہیں. تو اب ان سے کہا جا رہا ہے کرو, جو ان کی مرضی کے کام نہیں ہے وہ بھی ان سے کہا جا رہا ہے. تو لہٰذا اب یہ حرکتیں ہو رہی ہیں کہ اس طرح سے ذرا کیا جائے, کوئی تھوڑا بہت ہوتا نا کہ اپنا اظہار ناراضگی کا کہ نہیں خوش نہیں ہے, تو لیکن اتنا بھی نہ ہو کہ ہماری فائلیں کھل جائیں, کوئی جواز نہ ہم دیں, تابعداری بھی پوری کریں, لیکن ساتھ یہ کہ اس طرح سے کچھ ہلکا ہلکا سا ہم یہ پریشر ڈالنا شروع کریں. نظر تو آ رہا ہے کہانی ختم ہو رہی ہے, لیکن کہانی ختم ہونے سے پہلے جس طرح سے کوئی ہمارے پاس بھی کوئی جواز تو بن جائے لوگوں کے پاس جانے کا. نہ معیشت ہم ٹھیک کر سکے, سیاست بھی نہیں, کہیں بھی کوئی چیز دکھانے کے لیے تو ہے ہی نہیں ہمارے پاس. ابھی تو شوگر مافیا کو جس طرح نوازا گیا ہے وہ بھی چیزیں ہیں, تو اس لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے دکھانے کو. خان صاحب کے ناقدین مجبور ہیں کہیں, صحافی ہیں جو کہتے ہیں کہ جی ہم کیا کہیں, جب ہم بھی کسی کے پاس جاتے ہیں جو بھی جاننے والا ہے, کوئی سٹے والا ہے, کوئی موچی ہے, کوئی ریڑھی والا ہے, جس کے پاس ہمارا جانا جو ہوتا ہے, وہ کہتا ہے جی خان صاحب کب آ رہے ہیں. ہمیں لوگ میسج کرتے ہیں, پوچھتے ہیں جی وہ شفا ہاسپٹل میں شفٹ ہوئے نہیں ہوئے, کیوں نہیں ہوئے, فلاں نہیں ہوا. ہر طرف خان ہے, اور وہ ذرا سی ایک جھلک دیکھ لی, ایک ٹریلر دیکھ لیا نا اس کی پاپولیرٹی کا, اب اور خوفزدہ ہو گئے ہیں. تو خان صاحب جس طرح ڈٹے ہوئے ہیں, جو ثابت ہو گیا ان کی بہن کی باتوں سے, عظمیٰ خان صاحبہ سے, نہ وہ ڈیل لینے کے لیے تیار ہے نہ کچھ بھی. تو اب آپ دیکھیے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب تک ان کی جماعت تو قائل ہو گئی ہے کہ واقعی ڈٹ گیا ہے وہ. اور اب بڑی خبر یہ ہے کہ ان کی حرکتوں کی وجہ سے بھی خان صاحب کا ڈٹنا بھی کام دکھا گیا, مولانا فضل الرحمان بھی ان کے قائل ہو گئے, اور اب متحدہ اپوزیشن بن گئی ہے. یہ بریکنگ نیوز ہے اس وقت. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپوزیشن کے ساتھ مل کر اتفاق کر لیا ہے کہ سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی متحد ہو کر اپوزیشن کی جائے, یعنی ایک پلیٹ فارم بن گیا ہے. جس طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھے ہیں نا جی حکومت میں, وہ کہتے رہے آپس میں ناراضگی کرتے رہیں, اب جے یو آئی ہو, تحریک تحفظ جان پاکستان ہو, تحریک انصاف ہے, اس میں سب اب ایک پلیٹ فارم پر یعنی اپوزیشن کے طور پر متحد ہو گئے, متحدہ اپوزیشن بن گئی ہے. باقی چیزیں آگے ہوں گی. تو یہ کس لیے ہوا؟ خان صاحب ڈٹے رہے, کھڑے رہے, انہوں نے ایکسپوز کر دیا جس طرح سے ظلم ہو رہا ہے اس کو, یہ کام دکھا گیا ہے. اور ابھی تو آگے دیکھیے نا, تجزیے غلط ہو رہے ہیں. اب سپریم کورٹ کا فیصلہ, وہ جو کہتے تھے کہ جی جائیں نا عدالت جائیں, وہ راستہ ہے, مہینوں کوششیں کرتے رہے, نہیں ہوا. آج آ کر اگر کوئی ریلیف ملا بھی, جب یہ حکومت کہتی تھی جائیں جی عدالت, تو عدالت سے اگر فیصلہ آ بھی گیا اس پر عمل ہی نہیں کیا, تو ثابت ہو گیا ساری 2 نمبری ہے. انہوں نے کبھی کرنا ہی نہیں, خان کو کوئی ریلیف دینا ہی نہیں ہے, یہ اس سے ڈیل چاہتے ہیں, اس طرح کی مل نہیں رہی, تو بس اب بھیج دیا. اب پریشر ہے, اب دباؤ ہے, اس کا کوئی راستہ دیکھا جا رہا ہے کہ اچھا اب اپنی مرضی کا کوئی کام کروا لیتے ہیں. ایسا کہ نظر ثانی درخواست میں کہتے ہیں جی ہم کر دیتے ہیں, وہ فیصل سلطان اس وجہ سے نہیں جا سکے, فلاں ہو گیا, وہاں پر تو لوگ تھے, آپ نے سیکورٹی کا کہا تھا, سیکورٹی نہیں پرووائڈ ہو پا رہی تھی, وہاں تحریک انصاف کے لوگ آ گئے تھے, یہ ہو گیا وہ گیا تھا, اب ہم بورڈ بنا رہے ہیں, اب ہم کر رہے ہیں. اور اس سے پہلے کہ سپریم کورٹ کچھ نوٹس لے, اب بشرا بی بی کے حوالے سے یہ پہلے ہی وہ کام کر دیں گے, بورڈ بھی بنا دیں گے, چیزیں بھی دیکھیں گے, کوئی ٹریٹمنٹ بھی بہتر کر دیں گے, کیونکہ خان صاحب کو زیادہ فکر اپنی اہلیہ کی ہے کہ وہ خاتون ہیں اور ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے, ان کی طبیعت بڑی خراب ہے. تو اب اس طرف خود سے جانے لگ گئے ہیں کہ اس سے پہلے کہ سپریم کورٹ میں معاملہ چلا جائے, پھر کچھ اس طرح کی ڈائریکشن آئے, خود ہینڈل کر دو تاکہ کوئی جوازی نہ ہو. کیونکہ اب ماحول ایسا بن رہا ہے کہ 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد بھی جو ججز کچھ رہ گئے ہیں سپریم کورٹ میں, آئینی عدالت میں تو انہوں نے سب اپنی مرضی کے کر دی ہیں, لیکن سپریم کورٹ میں نئے تو اور بات ہے, لیکن کچھ ایسے ہیں
جو جب ریٹائر ہوں گے تو پھر ان کو موقع ملے گا کہ اپنی مرضی کے وہ لے آئیں ججز. ابھی کچھ پرانے اس طرح کے چل رہے ہیں, تو ان کا بینچ بھی بن جانا ان کے لیے سرپرائز تھا, اور پھر جو فیصلہ آ گیا سرپرائز تھا. تو کہیں دوبارہ ایسا کوئی سرپرائز نہ مل جائے, تو لہٰذا چیزیں پہلے مینیج کر لی جائیں. یہ سب دیکھا جا رہا ہے. اور ایک اور بڑی خبر ہے کہ جو کچھ انہوں نے کر دیا ہے, تو اس کے بعد اب چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر جذباتی ہو گئے. انہوں نے جو قومی اسمبلی میں خطاب کیا اس میں انہوں نے جذباتی ہو کر کہا کہ اب ہمارے پاس راستہ کیا بچا ہے, جو آپ نے کر دیا ہے ہمارے ساتھ. ہم نہیں کہتے کہ جی آپ کو اسپیشل سلوک کر دیں, جو قانونی طور پر ایک فارمر پرائم منسٹر کو ملنا چاہیے, جو اس عمر کے 74 سال کے شخص کو ملنا چاہیے, جس نے پاکستان کی خدمت کی ہو, اس کو ملنا چاہیے. آپ چھوڑ دیں آئین اور قانون میں جب درج ہے آپ اس پر نہ کریں. ایک عام کنوکٹڈ شخص, کنوکٹڈ بھی مان لیں, مجرم کو بھی مان لیں, جو اس کو حقوق حاصل ہیں وہ تو کرتے ہیں. آپ نے خود اقوام متحدہ میں نیلسن منڈیلا رول پر سائن کیے کہ جہاں دنیا میں یہ رول بنا کے 15 دن سے زیادہ کسی کو نہیں آپ بغیر فیملی سے ملاقات کے رکھ سکتے. بڑے سے بڑا مجرم ہو, 15 دن کے اندر کم از کم ایک دفعہ آپ نے اس کے خاندان سے, فیملی سے اس کی ملاقات کروانی ہی کروانی ہے. یونیورسل رول بن گیا ہوا ہے اقوام متحدہ کی سطح پر. آپ نے خود سائن کیا, اس پہ بھی عمل نہیں کر رہے آپ, تو باقی کیا بچتا ہے؟ کہتے ہیں آپ پر چھوڑ دیتے ہیں. خواجہ آصف صاحب آپ جیسے بندہ جو ہے نا وہ فیصلہ کر دے. آپ کے لیڈر کے ساتھ یہ ہو رہا تو آپ کیا کرتے؟ کہتے مجھے تو نہیں لگتا ہے کوئی جواز رہ گیا. کہتے میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں نے جانا تھا اپنے گھر والدہ کے انتقال کے بعد کہ جی جمعے کو لوگ آتے ہیں ملنا ہے, تو میں نہیں جا سکا کہ میں لوگوں کو فیس نہیں کر سکتا. وہ سارے بات کرتے ہیں آپ نے کیا کیا خان کے لیے. اور شیخ افضل مروت آج چیخ اٹھے, کہتے ہیں خواجہ آصف صاحب آپ جب بولتے ہیں منہ سے آگ ہی نکالتے ہیں. جا کر ایسے تو ملتے تھے شیخ افضل مروت صاحب, اب کہہ رہے تھے خواجہ صاحب آپ تو سب ہمیشہ آگ اگلتے ہیں, آپ کی زبان, آپ کے منہ سے آگ ہی نکلتی ہے. آپ کو جیل ہوئی ہوگی, آپ نے بدلہ ہی لینا ہے. آپ کو جتنے عرصے کے لیے جیل ہوئی, خان تو 3 سال سے زیادہ ہو گیا جیل میں ہے, اور جو سلوک اس کے ساتھ ہو رہا ہے کسی کے ساتھ نہیں ہوا. بس کر دیں آپ. اور کیا کرنا ہے, کتنا ظلم کرنا ہے, کتنا جبر کرنا ہے, کتنا ذہنی ٹارچر دینا ہے, یہ ہو رہا ہے, سب لوگوں کو نظر آ رہا ہے. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ نون لیگ کے ایک خاص آدمی سے میری بات ہوئی, ایسا نون لیگ کا آدمی جس پر تحریک انصاف کے دور میں پرچہ ہو چکا ہے یا پرچے ہو چکے ہیں, FIR میں نامزد ہوا. تو وہ کس طرح سے تحریک انصاف یا خان صاحب کا کوئی سمجھیں کہ ووٹر ہوگا, سپورٹر ہوگا, نہیں, ابھی بھی وہ نون لیگ کے ساتھ ہے. تو کہتا ہے جی یہ خان ہمیں لے گیا ہے, کچھ نہیں بچا, خان ہی خان ہے. میں نے کہا جی کیوں, یہ مہنگائی, لا قانونیت, بیڈ گورننس, یہ سب. آپ تو ویسے تو بینیفشری ہیں کیونکہ نون لیگ میں ہیں. کہتے جی وہ نہیں یہ سب باتیں الگ ہیں, بس لوگ کہتے ہیں جی وہ ڈٹ گیا ہے, لوگ کہتے ہیں جی بندہ تو وہ ہے, مرد تو وہ ہے, بس ہیرو بن گیا وہ. جی ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں رہا, ہماری قیادت تو ایسی فارغ ہے. یعنی یہ نون لیگ کا بندہ کہہ رہا ہے جی ہمیں گورننس, بیڈ گورننس نے نہیں مارا, ہمیں مہنگائی کی وجہ سے اتنی مار نہیں پڑ رہی, یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے, لیکن اصل میں وہ ہیرو بن چکا ہے, ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ بات کی جا رہی ہے اور نون لیگ کے بندے یہ بات کر رہے ہیں. تو سوچئے ذرا کہ کیا اس وقت صورتحال ہے, کیا اس وقت حالات ہیں. باقی JUI کا آنا, مولانا فضل الرحمان صاحب کا متحدہ اپوزیشن میں آنا, میری نظر میں یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور اس کے اثرات آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے. اور ویسے ہی فضل الرحمان صاحب اس وقت بہت سخت تقریریں کر رہے ہیں. اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ اگر ان کے پاس جائے گی کسی بھی حوالے سے تو کہیں گے اب تو متحدہ اپوزیشن ہے جی, اب تو جو بات کرنی ہے اس میں تحریک انصاف بھی ساتھ بیٹھے گی اور تحریک تفویض آنے پاکستان بھی ساتھ بیٹھے گی. اب بات ہی کچھ اور ہو چکی ہے. تو لہٰذا اب چیزیں اور طرف جا رہی ہیں. پیپلز پارٹی دیکھیے نا قائل ہو گئی. اب سینیٹر سلیم مانوی والا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی خان صاحب سیاسی قیدی ہیں. کہتے ہیں اور کوئی قیدی ہوتا اس کے اوپر یہ والے مقدمات ہو جو خان صاحب پر ہیں, کب کا ضمانت سے رہا ہو چکا ہوتا. تو وجہ کیا ہے, وہ سیاستدان ہے, اس وجہ سے نہیں اس کو آپ چھوڑ رہے, تو سیاسی قیدی ہے. باقی چھوڑ دیں آپ, کیس صحیح ہے غلط ہے, یہ تو حال ہے. پیپلز پارٹی یہ باتیں کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کے اصل میں اپنے لوگ زیادہ تر لوگ اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں, ہماری بچت اسی میں ہے. یہ حال ہو گیا. لیکن وہی بات کہ وہ بھیڑیے پر سوار ہیں, وہ تو ان کو پھاڑ کھائے گا. تو اب اس لیے جتنا عرصہ ہو سکتا ہے وہ دیکھیں, جہاں کوئی موقع ملے پھر اتر کر بھاگ نکلیں. فائلیں تیار ہیں, کیا کریں, کس طرح سے ادھر ادھر بچاؤ کریں. تو یہ اب بھاگنے کی اسٹریٹجی کیا ہو, یہ سوچا جا رہا ہے. دیکھیے جس انداز سے چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے تقریر کی ہے, ہر کوئی تعریف کر رہا ہے. کہتے ہیں جی یہ تقریر کا یہ حصہ سننے لائق ہے جو انہوں نے اسمبلی میں بات کی ہے. تو میں آپ کو ان کی تقریر کے چند منٹ سنانا چاہ رہا ہوں. یہ 2 منٹ کی تقریر ہے, ذرا سنیے گا. ہم نے رول کے مطابق نہیں کہا, ہم نے اس کے رائٹ کے مطابق نہیں کہا کہ وہ ایک عظیم لیڈر ہے, ایک بڑے پارٹی کے سربراہ ہے. ہم نے اتنا کہا کہ اگر کنوکٹڈ کرمنل بھی ہے اس کا بھی رائٹ ہے کہ وہ اپنے فیملی ممبر سے ملے. پاکستان نے ووٹ دیا تھا
जब यूनाइटेड नेशन के नेल्सन मंडेला रूल्स बने उसमें लिखा हुआ था कि 15 दिन से ज्यादा कैदी को फैमिली से न मिलाना ह्यूमन राइट्स वायलेशन होगी। जनाब स्पीकर, हमने तो इतना कहा कि रूल्स को छोड़े, कानून है इनको छोड़ दे, एक आम कैदी की तरह उसका जो राइट है वो तो दे दे। अगर आप उसको राइट नहीं देते, मैं तो एज ए चेयरमैन ये कहता हूं मेरा हक नहीं बनता कि आपके साथ इस हाउस में मजीद में बैठूं। इनका भी नहीं बनता। हम भी आपके साथ हैं। कह रहे हैं ना हमारा बनता है ना इनका बनता है। जितने भी मेरे साथी हैं तहरीक इंसाफ के, इनका राइट नहीं बनता, इनका कोई हक नहीं है। फिर अगर हम खान के लिए कुछ नहीं कर सके, कुछ नहीं कर सकते, हॉस्पिटल भी उसको नहीं एडमिट करवा सकते, तो फिर हमारा कोई राइट नहीं है। अगर आपने हमारी असम्बली में बात नहीं सुननी, हाई कोर्ट इतनी दफ़ा गए, 25 दफ़ा हाई कोर्ट गए, 15 दफ़ा सुप्रीम कोर्ट गए, आप कहते थे उधर जाएं हमारे पास आए, हर तरह से करके देख लिया, फिर क्या फ़ायदा है। तो वो तो इस्तीफ़ों की बात कर रहे हैं, छोड़ने की बात कर रहे हैं, हाउस खाली करने की बात कर रहे हैं। तो आप सोचिए कि बात कहाँ तक पहुँच चुकी है, जज्बात कहाँ तक चले गए हैं। और यही हाल रहा तो 27 सितंबर का लॉन्ग मार्च होकर रहेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। इसी वजह से अब हुकूमत कह रही है नजर सानी में हम कहेंगे जी बिल्कुल हम तैयार हैं, खान साहब के लिए बोर्ड बनाने के लिए तैयार हैं, खान साहब को हॉस्पिटल शिफ्ट करने के लिए तैयार हैं। असल में ये थोड़ी सी बात आ गई थी, इसकी हमें समझ नहीं आई थी, और फिर तहरीक इंसाफ के लोग आ गए थे, वहाँ पर आ गया था, रिपोर्ट्स तो सरकारी वो दे देंगे कि देखिए जी सोशल मीडिया आ गया था, फलां आ गया था, फलां आ गया था, सीक्रेट नहीं रहा। भाई आप 24 घंटे के अंदर ले जाते, किसी को पता ही नहीं लगता। आपने आखिरी वक्त तक इंतजार किया, 48 घंटे गुजरने का, तो फिर सबको ये था कि अब तो लाएंगे, हुकूमत दुली तो नहीं करेंगे सुप्रीम कोर्ट की, क्योंकि हो नहीं सकता, तसव्वुर ही नहीं हो सकता किसी भी रियासत में जो रियासत कहलाने के लायक हो कि जी उसकी आला तरीन अदालत के अहकामात पर हुकूमत ही अमल ना कर रही हो, तो वहाँ क्या बचेगा, केओस ही होगा, वहाँ तबाही होगी। तो आपने इंतज़ार किया, लोग खुद से कुछ निकले, कोई तहरीक इंसाफ का कोई एक रहनुमा नहीं था, कोई एक MNA एक MP नहीं था, वो कह रहे थे ना आए ना आए। अब जाकर जवाब बनाए जाएंगे और कुछ रास्ता निकालने की कोशिश करेंगे कि जी देखिए वो सरकारी हॉस्पिटल का मसला था, चलें आप प्राइवेट कहते हैं, बोर्ड भी बना देते हैं, सारा कुछ कर देते हैं, फलां कर देते हैं, कि ये अब लॉन्ग मार्च ना हो। क्योंकि अगर लॉन्ग मार्च हुआ तो जाहिर है बहुत नुकसान होगा दोनों तरफ से, पहले भी हमने देखा है, और अब हालात पहले से ज़्यादा ख़राब हैं, जज्बात बहुत ज़्यादा भड़के हुए हैं, और सुहेल अफरीदी के पास और कोई मौका नहीं है। ये समझिए उनका पहला और आखिरी लॉन्ग मार्च हो सकता है, उसके बाद उनकी छुट्टी हो सकती है हर तरफ से, यानी अपनी पार्टी की तरफ से भी, खान साहब उनकी फैमिली की तरफ से भी, और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी, दोनों तरफ से तलवार लटक रही है। तो देखिए क्या होता है। बहरहाल ये खिताब बहुत जज्बाती था। हमारे वोटर हमसे यही पूछते हैं, मैं अल्लाह को गवाह बना के कहता हूं, मैंने आज जाना था, हम प्रोग्राम करते जुमे वाले दिन मेरी वालदा की वफात के बाद, लेकिन मैं अपने वोटरों को फेस नहीं कर सकता। वो लीडर जिसके बलबूते हम बैठे हैं, जनाब स्पीकर आप हमें किस कोने में पहुंचाते हैं, ये फैसला आप कर ले। ख्वाजा आसिफ साहब एक सीजन पॉलिटिशियन में उस पर छोड़ता हूं, आप फैसला कर ले, हमें कबूल है। आप कहते हैं हम इस कोने से निकल जाएं, हम 2 मिनट नहीं लगाएंगे। ये बैठे हैं हमारे लीडर खान ने उसको ये मशल दिया हुआ कि ये फैसले करेगा, हम फॉलो करेंगे। और अब हम यूनाइटेड अपोजिशन है, थैंक्स टू मौलाना साहब, वो हमारा हिस्सा है। जनाब स्पीकर आप फैसला कर ले, अगर आपका लीडर ऐसा हो आप क्या कहेंगे। ख्वाजा साहब अब तो अपोजिशन भी मुत्तहिद हो गई है, मौलाना साहब भी साथ आ गए हैं, अब जब निकलेंगे तो इकट्ठे निकलेंगे। खबर सुनिए, विफाकी हुकूमत ने 5 बरसों में 68 अरब 97 करोड़ यानी 69 अरब 70 अरब के करीब, 1 अरब कम, 68 अरब 97 करोड़ रुपए सरकारी गाड़ियों में फूंक डाले। विफाकी वजारतों और इदारों के ईंधन के अखराजात की तफसीलात पार्लियामेंट में पेश की गई हैं। शहबाज शरीफ साहब जो आप नोटिस ले रहे हैं ना, चेयरमैन कमिश्नर और चेयरमैन CDA का, कि वो बग्गी में बैठ गए थे, और IG इस्लामाबाद, ये ज़रा देख लें, ये 68 अरब रुपए तो सरकारी गाड़ियों ने फूंक दिए हैं। वैसे ही अंदाज़ा लगाइए, ये सिर्फ पेट्रोल का खर्चा आ गया है, अंदाज़ा लगाइए आप, ये 10 अरब रुपए सालाना से भी ज़्यादा बनता है, कोई लगभग आप कह सकते हैं 14 अरब रुपए के करीब हर साल सिर्फ पेट्रोल का खर्चा आ रहा है। VVIP कल्चर तो ये है, यहाँ ये हाल है। 19 अरब के टेंडर मनसूख, अस्पतालों में सर्जिकल सामान की किल्लत, ये पंजाब की खबर है। ये इनकी जनाब गवर्नेंस का हाल है, ये इनकी सूरत हाल है। और मरीम साहबा कह रही हैं कि जी यहाँ तो हर चीज़ चोरी हो जाती है, इंसुलिन, दवाइयाँ, टीके, मैंने स्टिंग ऑपरेशन में देखा है, तो यहाँ चोरियाँ बड़ी हो रही हैं, हॉस्पिटल में चोरी हो रही है, वो ये बात गिनवा रही हैं। हुकूमत के पास जवाब नहीं मिल रहा कि जी आप सिक्योरिटी नहीं दे सकते थे, JD वैंस को सिक्योरिटी दी जा सकती है, आप पिम्स हॉस्पिटल ले जा सकते हैं, लेकिन साथ ही शिफा है वहाँ नहीं ले जा सकते। कितना फासला है अडियाला से पिम्स का या शिफा का, क्या फ़र्क है, वहाँ सिक्योरिटी हो सकती है, यहाँ नहीं हो सकती। दुनिया में आप क्या पैगाम दे रहे हैं कि जी हम सिक्योरिटी प्रोवाइड ही नहीं कर सकते। तो ये सब बातें अब इनसे सवालात की शक्ल में हो रही हैं, ये एक्सपोज हो रहे हैं। और अब बात ये हो रही है कि जी अब हुकूमत बता रही है
کہ ہم حکومت کے لائق ہی نہیں ہیں, ہم سیکیورٹی بھی نہیں پرووائڈ کر سکتے, خود اس طرح کی بات کر رہے ہیں. حتیٰ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہہ دیا ہے کہ جی میں معافی مانگتا ہوں, شہباز شریف صاحب آپ پرائم منسٹر ہیں, میں آپ سے معافی مانگتا ہوں, آپ کے لوگ جو آپ کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں, یعنی اتنا امبیرس آپ کو کر رہے ہیں. اور اسی میں انہوں نے خان صاحب والا بھی معاملہ کر دیا کہ جی دیکھیں ان کے ساتھ بھی کوئی صحیح سلوک نہیں کیا جا رہا اور یہ سب کیا جا رہا ہے, یہ آپ پر ایک امبیرسمنٹ ہے, آپ پر اس کا معاملہ آئے گا, آپ کے لیے بدنامی کا باعث بنے گا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے. تو اس پر بلاول بھٹو صاحب بھی آ رہے ہیں. اور میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ اب سب کو ہمدردیاں جاگ رہی ہیں کہ جی کیا کرا ہے, پوری دنیا میں خان کی خبر بنی ہوئی ہے, اور یہی کہ جی یہاں تو سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں ہوا. تمام دنیا کے بڑے چینل جزیرہ سے لے کر دیگر تمام چینلز پر خبر یہی ہے. تو نہ ملک میں ان کے پاس کوئی جواز بن رہا ہے, جواب بن رہا ہے, نہ باہر, اور سیاسی ٹیمپریچر ایک دفعہ پھر بہت اوپر چلا گیا ہے. اور حکومت اب اس کو کم کرنے کے لیے پھر کوشش کرے گی کہ خان صاحب کے لیے کوئی سپریم کورٹ میں جا کر کچھ کریں. اور یہ بھی خطرہ ہے حکومت کے لیے کہ سپریم کورٹ کا ایسا ہی بینچ اور بھی فیصلے دے سکتا ہے, یہ بھی ان کے لیے مسئلہ بن گیا ہوا ہے. اس لیے اب میں آپ سے عرض کر رہا ہوں نا کہ بشریٰ بی بی کے لیے پہلے ہی کوئی نہ کوئی راستہ نکالنے کی بات ہو رہی ہے. اللہ حافظ.